قربانی کی قضا، اگر وقت پر قربانی نہ کی جا سکی ہو اور جانور پہلے سے موجود ہو تو وقت گزرنے کے بعد اسی جانور کو زندہ صدقہ کرنا ضروری ہے، اور اگر جانور موجود نہ ہو تو پورے جانور کی قیمت کا صدقہ لازم ہے۔ ایام قربانی کے بعد پورے جانور ہی کی قیمت کا صدقہ، اگر کسی شخص پر قربانی واجب تھی لیکن اس نے ایام قربانی میں نہ تو قربانی کی اور نئے جانور خریدا تو بعد میں اس پر ایک بکرے کی قیمت کا غریبوں پر صدقہ کرنا واجب ہے، یعنی اب بڑے جانور کے ساتویں حصے کی قیمت کافی نہ ہوگی بلکہ پورے جانور ہی کی قیمت دینی ضروری ہوگی۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں ثنا اللہ نوہری، آپ دیکھ رہے تھے ایسن نالج۔ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شکریہ۔